زندگی میں سکون انسان کو تلاش کرنا ہے تو اللہ ذوالجلال کے پیغمبر پہ درود بھیجیں. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا سلموا تسلیما. ایمان کا دعویٰ کرنے والوں, تمہارا ایمان اللہ پہ بھی ہے, فرشتوں پر بھی ہے, نبیوں پر بھی ہے, کتابوں پر بھی ہے, اور آخرت کے دن پر بھی ہے, اور تقدیر کی اچھائی اور برائی پر بھی ہے. جس رب پر ایمان ہے وہ بھی اپنے پیغمبر پہ رحمتوں کا نزول کرتا ہے. جس فرشتوں پہ تمہارا ایمان ہے وہ فرشتے بھی اللہ ذوالجلال کے پیارے پیغمبر کے لیے دعائیں کرتے ہیں.